عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وكفى والسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. كتب عليكم القتال وهو كره لكم وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم والله يعلم وأنتم لا تعلمون. صدق الله العلي العظيم وبلغنا رسول النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. سورة بقرہ کی آیت نمبر 216، اللہ تبارک و تعالی قرآن پاک میں ارشاد فرماتا ہے، کتب علیکم القتال، اللہ تبارک و تعالی نے تم پر جہاد، قتال، جنگ کرنا یہ فرض قرار دیا، فرض کیا. حال یہ تھا کہ جب تک شہر مکہ میں تھے جنگ کرنا جائز نہیں تھا، جنگ نہیں کر سکتے. کفار ستاتے تھے، پریشان کرتے تھے، مارتے پیٹتے تھے، مظالم کی انتہا کر دی تھی. صحابہ اکرام کو ستانا، سرکار کو ستانا، راہ میں کانٹے بچھانا، پشت پر اوجھڑی ڈالنا، یہ ساری جمار پیٹ لہو لہان کر دینا، یہ ساری چیزیں تھیں، لیکن پھر بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کی جانب سے بدلہ لینے کی اجازت نہیں تھی. آپ بدلے میں ہاتھ نہیں اٹھا سکتے، انہیں جو کچھ کرنا ہے کرنے دیں، آپ کو صبر کرنا ہے، مسلمانوں کو صبر کرنا، یہ حکم تھا. پھر اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے محبوب کو ہجرت، یعنی پہلے حبشہ کی طرف ہجرت ہوئی، پھر حبشہ کے بعد مدینہ کی اجازت عطا فرمائی کہ مدینہ کی طرف آپ ہجرت فرمائیں، تو سرکار نے مدینہ کی جانب ہجرت فرمائی. اب بہت سے صحابہ اکرام بھی مدینہ میں آ گئے، سرکار بھی مدینہ میں، کچھ صحابہ تھے جو مکہ میں رہ گئے، جو مجبور تھے، کسی کے دسترس، یعنی کسی کے ہاتھ کے نیچے تھے، کسی کے غلام تھے، وہ نہ آ سکے، باقی سارے آ گئے تھے، یا ایک کہ کسی کے باپ نے نہیں آنے دیا، یہ حالات تھے. لیکن مدینہ آ گئے تو اب تو یعنی چلو ہمارے شہر سے چلے گئے، ہم نے نکال دیا، معاملہ ختم ہو جانا چاہیے، لیکن یہاں پر وہ خاموش بیٹھے نہیں. پھر چھڑکھانی چلتی رہی، کبھی مدینہ پر، یعنی مدینہ میں آ کر کسی کو مارنا پیٹنا، قتل کرنا، یا یہ کہ اونٹوں کو ہانک کر لے جانا، ڈاکہ مارنا، یہ سارے کام انہوں نے پریشان کرنا نہیں چھوڑا. اور مکہ میں جو مسلمان تھے انہیں بھی ستایا جا رہا تھا تاکہ وہ مذہب اسلام چھوڑ کر دوبارہ ان کے باطل دین میں داخل ہو جائے، تو یہ یعنی کہ کام چل رہا تھا، ستانا، پریشان کرنا چل رہا تھا. اور وہاں تو صرف کفار مکہ پریشان کرتے تھے، اب یہاں یہود و نصارہ، یہود بھی جو ہے وہ بھی ایسے کہ جو پریشان کرتے تھے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اب جہاد کی اجازت عطا فرمائی، جنگ کی اجازت فرمائی، قتال کی اجازت عطا فرمائی. یا محبوب، آپ پر اور آپ کے صحابہ پر جہاد فرض کیا گیا. فرض کیا گیا مطلب یہ کہ اب آپ کو اجازت ہے، آپ کو اجازت ہے کہ آپ اب بدلہ بھی لے سکتے ہیں، آپ ان پر حملہ کر سکتے ہیں. مطلب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ اجازت ملنے کے باوجود بھی سرکار نے یہ کام نہیں کیا کہ جہاں گئے، اس گاؤں میں گئے، اس گاؤں میں گئے اور جا کر قتل عام شروع کر دیا ہو. جہاد کا مطلب یہ نہیں. آج کل بہت سے لوگ لفظ جہاد آیا نہیں کہ بالکل یعنی کہ ڈر جاتے ہیں اور بالکل چوکن نہ ہو جاتے ہیں، جہاد کی بات کر رہا ہے بندہ. جہاد جو ہے ہمارے اسلام میں دو طرح کا جہاد ہے، ایک اپنے آپ سے جہاد کرنا اور ایک کفار سے جہاد کرنا، ایک اپنے اندر والے دشمن سے جہاد کرنا اور ایک باہر والے دشمن سے جہاد کرنا. اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو اندر کا دشمن ہے یعنی نفس سے جہاد کرنا، یہ تو جہاد اکبر ہے. سب سے بڑا جہاد یہ ہے کہ ہم اپنے آپ سے جنگ کریں، اور پھر دوسرے نمبر پر وہ جہاد اصغر، وہ چھوٹی سی لڑائی ہے، وہ چھوٹی سی جنگ ہے، وہ چھوٹا جہاد ہے کہ ہم دشمنان اسلام سے جنگ کریں. لیکن یہ بھی یہ نہیں کہ ہم جسے دیکھے اس سے جنگ کرنا، لڑائی کرنا شروع کر دے اپنے اوپر. آج کل یعنی لوگ بومبر بن کر جو ہے بومبنگ کرتے ہیں، بوم باندھ دیا اور کسی ایسی جگہ میں جہاں عام لوگ موجود ہوتے ہیں، زیادہ بھیڑ بھاڑ ہوتی ہے، وہاں پہنچے اور اپنے آپ کو بوم سے اڑا دیا. کبھی ٹرین میں، کبھی بس میں، کبھی گاڑی میں، یعنی کہ کار وغیرہ میں بوم رکھ کر اسے اسی ایسی جگہ پر پارکنگ کیا جہاں آبادی زیادہ ہے، مال میں جا کر اپنے آپ کو اڑا لیا کہ یہاں لوگ زیادہ آتے. اسلام نے اس کی اجازت نہیں دی. اس میں ایک تو خودکشی ہے اور جو حرام ہے، اسلام نے حرام قرار دیا،
کہ خودکشی کرنا حرام. پھر دوسرا یہ کہ اسلام نے یعنی کہ ایسے لوگوں کو مارنے سے منع فرما کہ جو بوڑھے ہوں، عورتیں ہوں، بچے، حالت جنگ میں بھی، یعنی ہماری جن لوگوں سے جنگ ہو رہی ہو ان میں بھی جو ہم سے جنگ کرتے ہیں انہی کو قتل کرنے کا حکم ہے، انہی سے جنگ کرنے کا حکم ہے، ان کے عورتوں، ان کے بچوں اور ان کے بوڑھوں کو ہاتھ نہیں لگایا جائے گا. اسی طرح ان کے جو پجاری اور راہب وغیرہ ہوں، پادری وغیرہ، کہ جو جنگ میں حصہ نہ لیتے ہوں انہیں بھی ہاتھ نہیں لگایا جائے گا، انہیں ان کے ہاتھ پر چھوڑ دیا جائے گا. یہ اسلام کی تعلیم ہے. یہ نہیں کہ جہاں گئے اور بوم لگا کر پھوڑ دیا اور کہا کہ یہ بہت بڑا جہاد کیا ہم نے اسلام کے لیے. یہ اسلام کی خدمت نہیں ہے، یہ اسلام کو بدنام کرنا ہے. یہ اسلام کو بدنام کرنا، اسلام اس کی تعلیم ہی نہیں دیتا. آج ہم اگر بدنام ہیں اور اسلام اور مسلمان اگر جہاد کے نام پر بدنام ہیں تو یہ اس وجہ سے کہ کچھ لوگوں نے اس طرح کا کام شروع کر دیا. ایک سوامی ہیں، نام میرے ذہن میں نہیں ہے، اس کے یعنی ویڈیو کلپس بہت زیادہ فیس بک وغیرہ پر، شنکراچاریہ یا اس کے علاوہ بھی ایک ہے، چھوٹی چھوٹی سی داڑھی ہے، تھوڑا سا موٹا سا، نام مجھے یعنی ابھی ذہن میں یاد نہیں، ہو سکتا ہے شنکراچاریہ ہو یا کوئی اور ہو. اس نے باقاعدہ اسلام پر کئی کتابیں بھی لکھی ہیں اسلام پر. اس نے یعنی اس بندے نے بتایا کہ یعنی اس کی ویڈیو کلپس میرے پاس موجود بھی ہے، سیو ہے. بندے نے بتایا، اس سے پوچھا گیا کہ آپ نے اسلام کی تعریف میں اور اسلام کے بارے میں اتنی گہری اسٹڈی کی کہ بہت سے مسلمان ایسے ہیں جن کو اسلام کے بارے میں اتنا نہیں پتا ہوگا جتنا آپ کو پتا ہے، وہ پنڈت آدمی ہے. کہتے ہیں آپ کو کیسے پتا چلا؟ اور پھر یہ کہ آپ نے پہلے تو اسلام کے خلاف کتاب لکھی تھی، پھر اسلام کے فیور میں کتاب لکھی، یہ کیا یعنی کیا ریزن تھا، اس کی کیا وجہ تھی؟ تو بندے نے کہا کہ جب میں نے اسلام یعنی کہ یہ سارے حملے دیکھے، بومبنگ، سوسائڈ بومبنگ دیکھی اور 9/11 کا حملہ دیکھا اور یہ سارے حملے دیکھے اور امرناتھ یاترا پر جب لوگ جاتے ہیں وہاں حملے دیکھے، تو میں نے یہ سارے حالات دیکھ کر مجھے لگا کہ اسلام بہت برا مذہب ہے، بہت برا مذہب ہے. تو میں نے اس کے اگینسٹ میں کتاب لکھی کہ یہ مسلمان جو ہے وہ ٹیررسٹ ہے، اسلام جو ہے وہ ٹیررسٹ کی تعلیم دیتا ہے. اور اس میں وہ ساری آیتیں میں نے جمع کر کے لکھ دی جو قرآن میں جہاد کے بارے میں ہے، وہ سب کہ دیکھو یہ کیسی کیسی باتیں ان کی کتاب قرآن میں موجود ہے اور یہ لوگ پڑھتے ہیں اور یہی سے یہ لوگ ساری چیزیں سیکھتے ہیں. اس کے بعد کہتے ہیں کہ یہ تو یعنی اگینسٹ میں لکھی کتاب. بعد میں مجھ سے ایک شخص نے کہا کہ تم نے یہ کتاب لکھی، بہت اچھی بات ہے، لیکن کیا کبھی تم نے پڑھا، کیا کبھی تم نے اسلام کو پڑھا، اس کی اسٹڈی کی تم نے؟ تو اس نے کہا کہ نہیں، ایسا تو میں نے اسٹڈی تو نہیں کی. کہا کبھی دیکھنا، کبھی پڑھنا، کبھی یعنی صرف تم نے تو کہا کہ یہ سب آیتیں صرف وہ یہ کہتا ہے کہ یہ غلطی میری نہیں ہے، میں نے اسلام کے اگینسٹ اگر لکھا تو یہ غلطی میری نہیں ہے، یہ غلطی ان لوگوں کی ہے جنہوں نے قرآن کا صرف ترجمہ لکھا، یہ ان لوگوں کی غلطی ہے جنہوں نے قرآن کا صرف ترجمہ لکھا. میں نے کہتے ہیں کہ اس نے باقاعدہ نام لے کر کہا کہ میں نے فنا عطا اللہ نام لیا، کہا اس کا میں نے ترجمہ اور ایک دو اور ہندی ترجمے لیے قرآن کے اور میں نے اسے پڑھا، تو وہاں تو لکھا تھا کہ کافروں کو جہاں دیکھو وہاں مارو، وہاں قتل کر دو. میں نے یہی سمجھا کہ اسلام یہی دعوت دیتا ہے، یہی تعلیم دیتا ہے، قرآن یہی سکھاتا ہے کہ بس کافر تو دیکھو مارو. تو کہتے ہیں یہ میری غلطی نہیں تھی کہ میں نے اسلام کے اگینسٹ لکھا، یہ ان ترجمہ کرنے والوں کی غلطی کہ انہوں نے صرف ترجمہ کر دیا، لیکن وہ اس کا بیک گراؤنڈ کیا ہے، پس منظر کیا ہے اور اس کی کیا ڈیٹیلز ہیں وہ انہوں نے نہیں لکھی، تو میں نے نہیں پڑھی. لیکن جب پڑھنے کا اتفاق ہوا اور میں نے پڑھی اور میں نے پھر اسلام کو اسٹڈی کیا، میں نے مطالعہ کیا، تو پتا چلا کہ اسلام سے زیادہ امن و امان اور سلامتی والا تو کوئی دین ہی نہیں ہے، کوئی مذہب ہی نہیں ہے. جتنی یعنی سیفٹی قرآن دیتا ہے اور جتنی سیفٹی اسلام دیتا ہے اتنی سیفٹی کسی مذہب میں نہیں ہے. اور جو انسانیت یعنی کہتے ہیں اسلام، اس نے کہا کہ اسلام نام ہے انسانی زندگی گزارنے کے طریقے کا، اسلام نام ہے انسانی زندگی گزارنے کے طریقے کا. اسلام کسے کہتے ہیں؟ تو کہتا ہے کہ میں یہ کہوں گا کہ اسلام کہتے ہیں اس انسان زندگی کیسے گزارے، اس کا جو طریقہ ہے زندگی گزارنے کا اسے اسلام کہتے ہیں. اور وہ ساری تعلیم کہتے ہیں قرآن میں موجود ہے. اس نے پڑھا تب اس نے پھر یہ ساری ڈیٹیلز کے اور اس نے بہت سی باتیں کی. کہنے کا مقصد یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں بھی یہ حکم نہیں دیا کہ جہاں دیکھو وہاں مارنا شروع کر دو. یہ کچھ لوگوں کی وجہ سے ہم بدنام ہو گئے، ورنہ تو اسلام نے تو بڑی سختی سے ہم کو یعنی اس بات کا پابند بنایا. دوسری جگہ قرآن میں ارشاد فرمایا اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہ جو کفار تم سے جنگ نہیں کرتے،
تو تم ان کے ساتھ بھلائی کا سلوک کرو، اس میں کوئی خرابی نہیں ہے، اس میں کوئی خرابی، تم پر کوئی گناہ نہیں کہ جو لوگ تم سے جنگ نہیں کرتے ہیں، تم سے مل جل کر رہتے ہیں، تمہارے ساتھ امن و امان کے ساتھ رہتے ہیں، تم کو ان سے جنگ کرنے کی ضرورت نہیں، اور جنگ کی ضرورت تو نہیں ہے، تم ان کے ساتھ حسن سلوک کرو، ان کے ساتھ حسن سلوک، اچھا سلوک کرو، وہ بیمار ہوں تو آپ ان کے لیے ہیلپ کر دو، یا کچھ اور کام ہو وہ کام میں آپ نے ہاتھ بٹا دیا، کہتے ہیں اس میں تو کوئی حرج نہیں ہے، اس میں کوئی پرابلم نہیں ہے، پرابلم تو یہ ہے کہ اگر وہ دشمن بن کر اسلام پر حملہ آور ہوتا ہو، اللہ و رسول کو گالیاں دیں یا مسلمانوں کو قتل کرنے کے لیے آئیں، اور پھر تم تب بھی کہو کہ نہیں اسلام تو سلامتی والا مذہب ہے، ہم تو ہاتھ نہیں اٹھائیں گے، اسلام اس کی بھی اجازت نہیں دیتا، اور کوئی مذہب نہیں دے گا، اسلام کیا کوئی بھی مذہب اس بات کی اجازت نہیں دیتا کہ کوئی بندہ جو ہے ہمیں قتل کرنے آئے اور ہم کہہ لے بندے کاٹ لے کاٹ لے، کوئی یار میں تو پھر بھی نہیں مانوں گا، ایسا کوئی بھی مذہب تعلیم نہیں دیتا۔ سیلف ڈیفینس، اپنے آپ کو بچانا، اپنے دین کی حفاظت کرنا، یہ ہر ایک کا فریضہ اور ہر ایک کی ذمہ داری ہے۔ تو اور اسی لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث مبارکہ سرکار فرماتے ہیں کہ تم کسی اور کے دین کو گالی مت دو تو وہ تمہارے دین کو گالی نہیں دے گا، تم کسی اور کے دین کو یا کسی اور کے معبود کو، معبودوں کو، معبودان باطلا ہی صحیح، وہ ہمارے لیے معبودان باطلا ہے، ان کے لیے تو ٹھیک ٹھاک ہے، وہ تو مانتے ہیں، تو اللہ کے رسول فرماتے ہیں بلکہ اللہ نے قرآن میں فرمایا کہ تم ان کے معبودوں کو گالی مت دو، وہ تمہارے معبود کو گالی نہیں دیں گے، اگر تم نے انہیں برا بھلا کہا، ان کے معبودوں کو برا بھلا کہا، تو وہ تمہارے معبودوں کو برا بھلا کہیں گے۔ تو اپنے معبود اللہ جو حق ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کو برا بھلا کہلوانے والے، اسے گالی دلوانے والے تم خود ذمہ دار ہو گے، اس لیے کہ تم نے کہا تو اس نے کہا۔ تو اب اگر کوئی ہمارے ساتھ امن و سکون کے ساتھ رہتا ہے تو ہمیں جنگ کی کوئی ضرورت نہیں۔ یہاں جو ہے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اجازت عطا فرمائی، فرمایا تم پر جہاد فرض کیا گیا، یہ فرض کیا گیا مطلب فرض اس وقت ہے جب ضرورت ہو، اگر کوئی ہمارے ساتھ جنگ کے لیے آئے تو اب اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے اب تم پر جہاد کرنا فرض ہے، فرض ہے، اور کیسا فرض ہے؟ فرض کفایہ، فرض کفایہ، یعنی کہ کچھ لوگوں نے اگر کر لیا تو سب سے، جیسے جنازے کی نماز ہے، نماز جنازہ اگر کچھ لوگوں نے ادا کر لی تو سب سے ادا ہو جائے گی، کوئی گنہگار نہیں ہوگا، جنہوں نے ادا نہیں کی ان پر کوئی گناہ نہیں، لیکن اگر کسی نے ادا نہ کی تو پھر سب گنہگار ہوں گے، ساری بستی والے گنہگار ہوں گے کہ انہوں نے نماز جنازہ ادا نہ کی۔ اسی طرح جہاد بھی فرض کفایہ ہے کہ جن سے جنگ ہو رہی ہے ان مسلمانوں پر، یعنی جن پر جنگ آ گئی اس محلے پر حملہ ہوا، تو اب یہاں کے لوگوں کے لیے جہاد کرنا یہ فرض ہے، یہاں کے لوگوں کے لیے، لیکن آپ جو چاہو کہ انگلینڈ امریکہ کے لوگ بھی آئیں تو کہتے ہیں ان پر فرض نہیں ہے، ان پر فرض نہیں۔ ہاں پھر یہ کہ جیسے کسی ملک میں مسلمانوں کے ساتھ جنگ شروع ہوئی، جہاد شروع ہوا اور انہیں مدد کی ضرورت ہے، تو آپ جو ہے جو اس کے ارد گرد قریب کے جو ممالک ہیں یا قریب کے جو شہر ہیں ان لوگوں کے لیے اس جہاد میں شریک ہونا فرض ہو جائے گا، ان کے لیے فرض۔ اور اگر آدمی کی ضرورت نہیں ہے، مال دولت کی ضرورت ہے، تو مالی قربانی اور مالی طور پر جہاد میں شرکت کرنا آپ پر فرض ہوگا۔ اور کبھی ایسے یعنی یہ حالات بھی ہو سکتے ہیں کہ آپ بھی نہیں جا سکتے، آپ جا نہیں سکتے، اور نہ ہی یعنی آپ جا کر مدد نہیں کر سکتے اور آپ مال کے ذریعے بھی مدد نہیں کر سکتے، تو لاسٹ جو پوائنٹ ہے وہ یہ آپ کی مدد کا کہ آپ اس کے لیے دعا تو کر سکتے ہیں، آپ دعا تو کر سکتے ہیں اپنے گھر میں رہ کر، اپنی مسجدوں میں، ان کے لیے کہ جو جہاد میں مصروف ہوں۔ جہاد سے مراد یہ کہ ان پر جنگ تھوپ دی گئی ہو، جیسے کہ فلسطین پر اسرائیل حملہ کرتا رہتا ہے اور وہاں کے مسلمانوں کو ستایا جاتا ہے، ان پر ظلم ڈھایا جاتا ہے، اگر آپ یہاں ان کے لیے دعا کرتے ہیں، ہم وہاں فلسطین جا کر اپنے بھائیوں کی مدد تو نہیں کر سکتے، لیکن یہاں رہ کر ہم اپنے بھائیوں کے لیے دعا کر دیں، یہ ہماری شرکت ہو جائے گی، یہ ہماری شرکت ہو جائے گی کہ کم سے کم ہم دعا تو کر لیں یہاں۔ تو بہرحال اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہم پر یہ جہاد کو فرض فرمایا، رب آگے فرماتا ہے وہ کرہ لکم، اور ہو سکتا ہے حال یہ ہے کہ ہو سکتا ہے یہ تمہیں ناپسند ہو، جہاد تم پر فرض کیا گیا، ہو سکتا ہے کہ یہ تمہیں ناپسند ہو، وعسى ان تکرہوا شیئا وهو خیر لکم، رب فرماتا ہے اور قریب ہے کہ تم کسی چیز کو ناپسند کرو حالانکہ وہ تمہارے لیے بھلائی کی چیز ہو، وہ تمہارے لیے اچھی چیز ہو، وعسى ان تحبوا شیئا وهو شر لکم، اور یہ بھی ہو سکتا ہے کہ تم کسی چیز کو محبوب و پسندیدہ رکھو، تم کسی چیز کو پسند کرو، وهو شر لکم، اور وہ تمہارے لیے بری چیز ہو، تمہیں نہیں پتا،
تمہیں نہیں پتا کہ تمہارے لیے وہ اچھی ہے یا بری ہے. تم تو بظاہر یعنی ہر کوئی یہ چاہتا ہے کہ میں اپنے گھر میں آرام سے عیش و عشرت کی زندگی گزاروں. ہر کوئی یہ آرام اور عیش و عشرت کی زندگی چاہتا ہے. رب تعالیٰ فرماتا ہے کہ تمہارے اس عیش و آرام میں تمہارے لیے بھلائی ہے یا اپنی جان قربان کرنے کے لیے نکلنے میں بھلائی ہے, یہ تمہیں نہیں پتا. آج اگر تم یعنی یہ سوچ کر کے یار سکون سے چین کی زندگی جیو اور عیش و آرام کی زندگی میں رہیں, یہ نکلنا نہیں, ہمیں جہاد نہیں کرنا, اگر یہ تم نے سوچا اور سوچ کر بیٹھ رہے تو کہتے ہو سکتا ہے کہ کفر کی طاقت بڑھتی جائے اور پھر ایک زمانہ وہ آئے, ایک وقت وہ آئے کہ کفر کا سیلاب تمہیں بہا کر لے جائے, تمہیں نیست و نابود کر دے اور پھر تم اس سیلاب کو نہ روک سکو. تو آج وقت ہے, اگرچہ وہ تمہیں ناپسند ہو لیکن تم تیار ہو جاؤ. تو یہ اللہ تبارک و تعالیٰ بہتر جانتا ہے کہ کون سی چیز بندوں کے حق میں اچھی ہے, کون سی چیز ناپسند. کسی چیز کو تم ناپسند کرو, ہو سکتا ہے وہ اللہ کے نزدیک محبوب و پسندیدہ ہو, تمہارے لیے محبوب و پسندیدہ ہو, تمہارے حق میں بہتر ہو. اور تم کسی چیز کو پسند کرو, ہو سکتا ہے تمہارے حق میں وہ بہتر نہ ہو, شر ہو, مصیبت ہو, پریشانی ہو, یہ ممکن ہے. آپ نے دیکھا ہوگا کہ دوا جو ہے وہ کڑوی ہوتی ہے, دوائیں جو ہوتی ہیں وہ کڑوی ہوتی ہے. کوئی انسان دوائیں پینا نہیں چاہتا, کوئی انسان انجیکشن لینا نہیں چاہتا. اگر کسی کا ہاتھ یہ انگلی سڑ جائے ڈاکٹر کہہ کے کاٹنا پڑے گا, کون چاہے گا کہ میری انگلی کاٹ دی جائے؟ کوئی نہیں چاہتا. لیکن اگر اسے نہ کاٹا تو پھر یہ سڑنا جو ہے وہ پھیلتا ہوا پورے ہاتھ میں پھیلے گا. تو پھر ایک وقت وہ آئے گا کہ پہلے ڈاکٹر نے کہا تھا ایک انگلی کاٹنی پڑے گی, اب کہے گا کہ کونی سے ہاتھ ہی کاٹنا پڑے گا یا پورا ہاتھ ہی کاٹنا پڑے گا. اور اگر پھر بھی نہ کاٹا تو پھر تو اندر پورے جسم میں وہ زہر پھیل جائے گا. تو یہ انگلی کاٹنا, یہ انگلی کاٹ دینا, یہ ہمارے جسم کے لیے مفید ہے, فائدہ مند ہے, اگرچہ ہمیں ناپسند ہے. اگرچہ نہ, اسی طرح سے جو لوگ دین اسلام پر حملہ آور ہوں یا ہم پر جو لوگ یعنی حملہ کرے ہمیں مارنے کے لیے آئیں, تو انہیں یعنی ان سے مقابلہ کرنا یہ یعنی کہ کوئی فتنہ نہیں ہے, یہ کوئی بری بات نہیں ہے, بلکہ یہ تو اس خراب سڑے ہوئے حصے کو جدا کرنا ہے. اور جب اسے جدا کر دیں گے تو آگے کا جو سماج اور معاشرہ ہوگا اس میں فتنہ نہیں ہوگا, آگے کا جو سماج اور معاشرہ ہوگا وہ امن و امان والا ہوگا. اگر ہم نے ان کا جواب نہ دیا, وہ ہمارے یعنی لوگوں کو مار کر چلے گئے, تو پھر یہ ہو سکتا ہے کہ دوسروں میں اور ہمت آئے اور آگے اور زیادہ ہمیں قتل کیا جائے. لیکن اگر جواب دیا گیا تو پھر یہ ہوگا کہ وہ یعنی سمجھیں گے کہ نہیں, آج بھی ان میں زندگی موجود ہے, یہ مردہ لوگ نہیں ہیں, آج بھی ان میں زندگی موجود ہے. تو بہرحال اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے کہ ایسی کچھ چیزیں ہو سکتی ہیں کہ جو تمہیں ناپسند ہو حالانکہ وہ تمہارے لیے بہتر ہو, اور کچھ چیزیں ایسی ہو سکتی ہیں جو تمہارے لیے تمہیں یعنی پسند ہو لیکن تمہارے لیے بہتر نہ ہو. دوائیں یعنی ڈاکٹر کڑوی دوائیں دیتا ہے لیکن وہ کڑوی دوا ہمیں ناپسند ہے لیکن وہی ہماری صحت کے لیے فائدہ مند ہے. تو اسی کی یعنی اسی طرح کی مثال ہے. فرماتا واللہ یعلم وانتم لا تعلمون, رب فرماتا ہے اللہ جانتا ہے کہ تمہارے حق میں کیا بہتر ہے کیا اچھا نہیں ہے, یہ اللہ جانتا ہے, تم نہیں جانتے, تمہیں نہیں پتا کہ تمہارے حق میں کون سی چیز اچھی اور کون سی چیز بری ہے. تو بہرحال اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہاں سے ایک بات یہ پتہ چلتی ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں جن چیزوں کا حکم دیا ہمیں اس پر عمل کرنا ہے, ہمیں اللہ کی اطاعت کرنی ہے, اس کی فرما برداری کرنی ہے, اسے ماننا ہے. یہ اس کی حکمت اور اس کا ریزن ہماری سمجھ میں آئے یا نہ آئے. ہو سکتا ہے کہ کوئی حکم ایسا ہو جو بظاہر آپ کا یار یہ ایسا کیوں, اسلام میں ایسا کیوں, ہو سکتا ہے آپ کا مائنڈ جو ہے وہ تھوڑا سا شک میں مبتلا ہو, آپ کے ذہن میں کوئی شک پیدا ہو کہ یار اسلام نے ایسا کیوں کہا, ایسا حکم کیوں دیا, ایسا کیوں. کسی کے کہنے کی وجہ سے دماغ میں یہ سوال اٹھ سکتا ہے. جیسے ایک ایگزامپل دے دوں, ایک مثال دے دوں. مثال کے طور پر جب تین طلاق دے دی کسی آدمی نے, اپنی بیوی کو تین طلاق دے دی, تو اب اسلام کا حکم ہے کہ حلالہ حلالہ کرنا حلالہ. تو بہت سے لوگ یعنی یہ کہتے ہیں کہ یار یہ غلطی تو شوہر نے کی, مرد نے کی, کہ تین طلاق اس نے دی, اور سزا بیچاری عورت کو مل رہی ہے, سزا بیچاری عورت کو مل رہی ہے. یہ آج کل کامن جو لوگوں کی یعنی سوچ ہے وہ یہ سوچ ہے. لیکن قرآن نے یہ حلالہ تو ہم نے لفظ استعمال کیا حلالہ, حلالہ اس لیے اسے کہتے ہیں کہ پہلے والے شوہر کے لیے عورت حلال ہو جائے, یہ دوسرے نہیں کہا. قرآن نے حلالہ نہیں کہا, قرآن کہتا ہے کہ جب تم نے طلاق دے دی,
دے دی تو اب تم میں سے یعنی وہ شخص جس نے طلاق دی وہ اگر تین طلاق دے چکا تو اب اس سے نکاح نہیں کر سکتا، اپنی اس متعلقہ بیوی سے نکاح نہیں کر سکتا، حتی یتربصن حتی تنکح زوجن غیرہ، حتی تنکح زوجن غیرہ، یہاں تک یعنی اب وہ اس بندی سے نکاح نہیں کر سکتا جب تک کہ وہ عورت کسی اور سے نکاح نہ کر لے۔ یہ سزا عورت کے لیے نہیں ہے، یہ سزا مرد کے لیے ہے۔ آپ کبھی یعنی سوچنا، ایک یعنی ٹھنڈے دماغ سے ایک بات سوچنا، میں بیان کر رہا ہوں اسے ابھی مت سمجھنا، اسے گھر جا کر سوچنا تنہائی میں، ہے نا۔ سوچنا کیا کہ ایک لڑکی آپ کے گھر کی کوئی عورت یا کوئی بھی عورت، کوئی بھی نارمل کوئی بھی عورت، اسے طلاق ہو گئی، ایک آدمی نے اسے طلاق دے دی، تو آپ کیا کریں گے؟ آپ کے یہاں بھی آجو باجو میں، آس پڑوس میں بہت سی ایسی لڑکیاں ہوتی ہیں جنہیں طلاق ایک ایک سال میں، چھ چھ مہینوں میں طلاق ہو گئی ہے، میرے سامنے بہت سے ایسے کیس آئے ہیں، طلاق ہو گئی۔ اچھا پھر کیا ہوا؟ پھر کیا ہوا؟ ان کی زندگی برباد ہو گئی؟ نہیں، آج وہ دوسری جگہ شادی کر کے خوش ہے، دوسری جگہ شادی کر کے خوش ہے کہ نہیں ہے؟ تو ایک آدمی نے طلاق دے دی، وہ لڑکی اس شوہر سے جدا ہو گئی، عدت گزاری، اس نے دوسری جگہ شادی کر لی، بات ختم ہو گئی۔ اب لڑکی کو یا آپ کو کوئی پرابلم ہے؟ آپ کہو گے کوئی پرابلم نہیں، اچھی بات ہے، بیچاری ہے، خوش ہے، وہ تو بڑا کمینہ تھا، وہ تو ایسا تھا، وہ تو مارتا تھا، وہ تو ستاتا تھا، اچھا ہوا بیچاری کی لائف سدھر گئی، اس نے دوسرے سے شادی کر لی نا، لائف صحیح ہو گئی، سیٹ ہو گئی، اب لڑکی کو بھی کوئی پرابلم نہیں ہے، لڑکی کو بھی یہ محسوس نہیں ہوتا کہ میں دوسرے کے ساتھ ہوں، میں دوسرے کے ساتھ، یہ کبھی سوچتی ہے؟ کبھی نہیں سوچتی، پہلے والے شوہر کو یاد بھی نہیں کرتی، وہ سوچتی بھی نہیں کہ میں دوسرے کے ساتھ ہوں، شادی کی ہے، میرا شوہر ہے، یہ میرا شوہر، اب اسے اس سے کوئی پرابلم نہیں، نہ سماج کو پرابلم ہے، نہ گھر والوں کو کوئی ٹینشن، کچھ بھی نہیں ہے۔ اسلام نے بھی یہ حکم دیا کہ اب وہ عورت کسی اور سے شادی کرے، اب کسی، یہ سزا ہے مرد کے لیے کہ وہ اس سے شادی نہیں کر سکتا۔ اچھا اس سے بھی بھاری سزا یہ ہے، یعنی یہ بات تو آپ کی سمجھ میں آئی نا کہ عورت اگر دوسرے کے یہاں گئی ہے تو اس کو کوئی پرابلم نہیں ہے، وہ خوش رہ رہی ہے، رہ رہی ہے، اس نے دوسرے سے شادی کر لی، اب یہ یعنی کہ اور شوہر کے لیے دوسری اس پر ڈبل سزا، پہلی سزا تو یہ کہ وہ اس سے نکاح نہیں کر سکتا، شادی نہیں کر سکتا، یہ پہلی سزا ہے۔ دوسری سزا یہ کہ اگر کرنی ہو، اگر کرنی ہو تو وہ دوسرے کے پاس ہو کر آئے گی، دوسرے کے ساتھ ہو کر پھر آئے گی، ایک مرد کی غیرت، ایک مرد کی غیرت، یہ کبھی گوارا ہی نہیں کرتی کہ میری بیوی کسی اور کے ساتھ ہو کر پھر آئے، یار یہ نہیں ہو سکتا، مرد دوسری عورتوں کے ساتھ زنا کاری کر کے آئے، عورت کو پتا چل جائے، چلے رو دھو کر معافی مانگ کر لڑائی جھگڑا کر کے، عورت بولے گی، ڈانٹے گی، سن لے گا، گالیاں سن لے گا، معافی مانگ لے گا، کہے گا آئندہ نہیں کروں گا، لیکن عورت بھی نہیں چھوڑتی اور مرد بھی معافی مانگ لیتا ہے اور بات ختم کرتا ہے، ہے نا، اور اسے اس پر کوئی یعنی افسوس نہیں ہوتا کہ میں دوسری کے ساتھ جا کر آیا اور اب اپنی بیوی کے ساتھ رہوں، اس میں اسے کوئی افسوس نہیں ہوتا، لیکن اگر بیوی کسی اور کے ساتھ جا کر آئے تو پھر اسے افسوس، اب اس کے دل میں ایک کھٹکا، یار اس کے دوسرے کے ساتھ، دوسرے کے پاس جا کر آئے، تو یہ تو اس کے یعنی مرد کے اوپر بڑا بھاری کام ہے کہ میری بیوی دوسرے کے پاس ہو کر اب آ رہی ہے، یہ بڑا بھاری، تو اسلام نے یہ سزا رکھی ہے، عورت کے لیے سزا نہیں تھی، عورت کے لیے تو وہ نکاح تھا، وہ نکاح تھا کہ اس نے دوسرے مرد سے شادی کی۔ اچھا شادی کی، اگر وہ دوسرا مرد طلاق نہ دے، دوسرا مرد اگر طلاق نہ دے تو رہے اسی کے ساتھ، کوئی مسئلہ نہیں ہے، رہے اسی کے ساتھ، کوئی ٹینشن نہیں، ہے نا، تو حلالے کے نام پر نہیں، یہاں تو نکاح ہے، یہاں تو شادی ہو رہی ہے، جیسے پہلے کے ساتھ ہوئی تھی ویسے دوسرے کے ساتھ بھی ہو رہی ہے، اور جب شادی ہو گئی اور دونوں رہ رہے ہیں، اب یعنی اس آدمی کو پتا ہے کہ یہ اس کا پہلا شوہر تھا اور اس کی طرف ہی لوٹنا چاہتی ہے، اسے کسی نے بتا دیا ہے کہ بھائی یہ واپس اپنے پہلے شوہر سے شادی کرنا چاہتی ہے، پہلا شوہر بھی اس سے شادی کرنا چاہتا ہے، تو پھر ہو سکتا ہے کہ وہ بندہ طلاق دے دے، جب طلاق دے دے گا تو پھر وہ عدت گزار کر دوبارہ پہلے والے شوہر کے پاس نکاح کر کے آ سکتی ہے۔ اچھا یہ تو آج کل یعنی لوگوں نے طلاق کے مسئلے کو سمجھا نہیں، اس لیے یہ سارے مسائل کھڑے ہوتے ہیں، منہ اٹھا کر جب بھی طلاق دینی ہوتی ہے اٹھا کر طلاق طلاق طلاق، ابے ٹھنڈا ہو، ٹھنڈا ہو، تجھے ایک بار بولنا بھی کافی ہے، اگر کچھ لڑائی جھگڑا ہو گیا، غصہ آ گیا اور تجھے بولنا ہے تو بولنا، جا تجھے طلاق، بس بول دیا، ایک طلاق، ایک بار بولو نا، یا صرف طلاق ہو گیا، تجھے طلاق ہو گئی، ایک بار بول دیا، بڑا غصہ آ رہا تھا، دینی تھی تو ایک بار دیتا،
अच्छा कोर्ट में भी जाते हैं, कोर्ट में भी जाते हैं तो दोनों तरफ के वकील होते हैं, वो एक कागज़ तैयार करते हैं, यानी कि शोहर और बीवी दोनों तलाक लेना चाहते हैं राजी खुशी से, कभी हम हमारा निभा नहीं हो सकता, हम दोनों जुदा होना चाहते हैं, तो वकील भी जो कागज़ तैयार करता है वो तीन तलाक का तैयार करता है। तो क्या ज़रूरत है तीन तलाक का कागज़ बनाने की, एक तलाक का बनाना, एक तलाक, अगर मर्द दे तब भी एक तलाक और अगर कागज़ बनवाएं तब भी एक तलाक का कागज़ बनवाएं। अब जब एक तलाक हो गई यानी शोहर ने दे दी या ये कोर्ट में जाकर एक तलाक ले ली, दोनों जुदा हो जाएंगे, बस फ़र्क ये है कि दोनों को अभी साथ ही में रहना है, दोनों साथ रहेंगे। अच्छा इद्दत ये गुजार रही है उसको तीन हैज तक, तीन पीरियड तक उसे इद्दत गुजारनी है, जब ये इद्दत गुजार लेगी इद्दत ख़त्म निकाह भी ख़त्म, इद्दत ख़त्म निकाह भी ख़त्म हो जाएगा, वो निकाह से बाहर हो जाएगी, अब जाए अपने घर, अब अपने घर जाए, ठीक है। लेकिन ये मोहलत थी, ये तीन पीरियड जो है वो मोहलत थी कि बाद में जो पछतावा होता है ना, अक्सर ऐसे लोग आते हैं जो एक यानी कि एक साथ तीन तलाक दे देते हैं फिर पछताते हुए आते हैं, मौलाना वाह बहुत भारी काम हो गया, कहा क्या हुआ, क्या यहाँ बीवी को गुस्से में तीन तलाक दे दी, अब क्या, कहा अब क्या, अब निकाह से निकल गई, अब निकाह से निकल गई, तो कहा अब वापस लाना हो तो हलाला, तो कहते नहीं कोई और तरीका है, कह रही क्या किसी ने सुना नहीं था, कोई गवाह नहीं है उस पर, कोई गवाह नहीं है, है ना, और ये फला नहीं था, ऐसा नहीं था, वैसा नहीं था, कुछ ना कुछ बहाना, शरीयत ने कोई बहाना रखा ही नहीं, तुमने बंद कमरे में। अच्छा बहुत से लोग आजकल जो नहीं जानते वो कहते हैं कि औरत तो उसके घर थी, ये यहाँ था, या औरत ने नहीं सुना, या फला किया, ढिका किया, उसने तो फ़ोन पर दी तलाक, या उसने तो लिख कर तलाक दी। मर्द बंद कमरे में अकेला बैठा बैठा अगर बोल दे कि भाई बीवी को तीन तलाक, अगर बोल दिया बंद कमरे में अकेले तनहाई में बोल दिया, तब भी तीन तलाक हो जाएगी, एक बोलेगा तो एक हो जाएगी, किसी का सुनना ज़रूरी नहीं। हाँ अलबत्ता ये कि जब दे दी तो अब बीवी को खबर कर दे, बीवी को खबर कर दे कि भाई मैं दे चुका हूँ, ताकि वो अपनी इद्दत गुजारे, है ना। हाँ तो बहरहाल ये तरीका होना चाहिए तलाक देने का, हालांकि ये बात तो इधर से उधर, तो यानी लोग ये समझते हैं, ये इनकी अक्ल ये है कि ये सज़ा औरत के लिए सज़ा नहीं, ये सज़ा मर्द के लिए है, मर्द के लिए सज़ा है। इसी तरह से और भी यानी बहुत सी बातें कहते हैं ऐसा क्यों वैसा क्यों, हालांकि कुरान में सहाबा इकराम को बहुत सवाल करने से मना किया गया, बहुत सवाल मत करो, अल्लाह की हिकमत अल्लाह बेहतर जानता, अल्लाह ने ऐसा क्यों रखा वो अल्लाह बेहतर जानता है। हालांकि फिर भी हमारे उलमा ने और सहाबा इकराम दिगर लोगों ने जो है हमारे अइम्मा और उलमा ने हिकमत बयान फरमाई कि अल्लाह ने ये हुक्म दिया उसकी ये हिकमत है, अल्लाह ने ये हुक्म दिया इसकी ये हिकमत, लेकिन हमें बहुत ज़्यादा गौर व खोज करने से मना फरमाया गया। और अगर हिकमत समझ में आए तब तो ठीक, ना समझ में आए तो बस एक बात जहन में रखें, अल्लाह का हुक्म है, अल्लाह का हुक्म है, अपनी अक्ल का घोड़ा दौड़ाने की ज़रूरत नहीं है, शरीयत के मामले में अक्ल को दखल नहीं देना चाहिए। तो बहरहाल अल्लाह तबारक व तआला ने यहाँ किताल के बारे में फ़र्ज़ फरमाया कि ये जिहाद तुम पर फ़र्ज़ है और ऐसे लोगों के साथ फ़र्ज़ है जो तुमसे जंग करे, तुमसे न करे तो उनके साथ जंग फ़र्ज़ नहीं। आगे आयत नंबर 217 है, उसमें रब तआला इरशाद फरमाता है यसअलूना कानी शहरिल हराम क़तालिन फी, ए महबूब ये आपसे पूछते हैं शहर हराम में जंग के ताल्लुक से, कि शहर हराम में जंग करना कैसा, यानी चार हराम महीने हैं, अशुरे हुरम जिन्हें कहा जाता है, हराम महीने हुरमत वाले महीने, हुरमत हराम महीने मतलब इज्जत व अजमत वाले महीने, हुरमत वाले महीने, इज्जत व अजमत वाले महीने। तो रब ने फरमाया कि ये लोग तुमसे पूछते हैं, आपसे पूछते हैं शहर हराम में यानी हराम महीनों में जंग के ताल्लुक से कि उसमें जंग करना कैसा, कुल क़तालुन फीह कबीर, महबूब फरमा दीजिए कि शहर हराम में हुरमत वाले महीनों में जंग करना बहुत बड़ा गुनाह है, बहुत बड़ा गुनाह है, है ना। अच्छा ये चार महीने हैं हुरमत वाले, ज़िलक़ादा, ज़िलहज्जा, मुहर्रम और रजब, ये चार महीने, ये आयत मुबारका जो नाजिल हुई, ये आयत मुबारका ये हुआ, ये इसका शान नुज़ूल मैं अभी सिर्फ बयान करता हूँ, उसकी आयत बड़ी है और इंशाल्लाह वो आइंदा इतवार में हम आगे की बात करेंगे। इसका शान नुज़ूल ये है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने फूफी ज़ात भाई हज़रत अब्दुल्लाह इब्ने जहश रज़ियल्लाहु तआला अन्हु को उन्हें भेजा कि तुम जो है एक ख़त दिया कि ख़त अपने पास रखो और अपने साथ यानी ये आठ लोगों को आठ मुहाजरीन थे, कहते इन्हें लेकर जाओ, दो दिन तक सफ़र करते रहना,
دو دن تک تمہیں سفر کرتے رہنا ہے, جاتے رہنا جاتے رہنا, مکہ کے راستے پر کہتے چلتے رہنا. جب دو دن کا سفر ہو جائے تب یہ خط نکال کر پڑھنا کہ اس میں کیا لکھا ہے, جو بھی لکھا ہو اس پر عمل کرنا, جو بھی لکھا ہو وہ وہاں جا کر پڑھنا ہے, یعنی کہ جو بھی میں نے اس میں حکم دیا ہے وہ یہاں سے نہیں پڑھنا ہے, وہاں جا کر پڑھنا دو دن سفر کرنے کے بعد کا. ٹھیک ہے, حضرت عبداللہ ابن جہش آپ کے ساتھ آٹھ اور مہاجرین تھے, انصار میں سے کوئی نہیں, آٹھ مہاجرین تھے, ان میں حضرت سعد ابن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ, حضرت اکاشا ابن محسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ, حضرت سہیل ابن بیضہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ, اور یہ یعنی کہ سارے صحابہ اکرام تھے. ان صحابہ اکرام کے ساتھ یعنی کہ یہ نکلے, آٹھ صحابہ اکرام تھے, یہ سب جو ہے گئے. اب دو دن کے سفر کے بعد ایک جگہ پر یعنی ٹھہرے, اور پھر حضرت عبداللہ ابن جہش امیر تھے, انہوں نے خط نکالا, خط پڑھا اور اپنے ساتھیوں کو بھی پڑھ کر سنایا, اور کہا کہ اللہ کے رسول نے مجھے دو دن بعد یہ خط پڑھنے کا حکم دیا تھا, تم بھی سن لو. خط میں لکھا تھا کہ تم جب میرا یہ خط پڑھو تو وادی نخلا بطن نخلا میں پہنچ کر تم ٹھہر جانا, وادی نخلا بطن نخلا میں پہنچو اور وہاں پہنچ کر تم کفار قریش کی خبر لو. صرف خبر لانے کے لیے بھیجا ہے, کفار قریش کی خبر لو کہ ان کے کیا حالات ہیں, وہ کیا کر رہے ہیں, اور وہ ہمارے خلاف کوئی تیاری تو نہیں کر رہے ہیں, وہ ان کے کیا حالات, یہ حالات جاننے کے لیے بھیجا ہے. تو کہتے ہیں کہ ان کے حالات جانو اور جان کر آ جاؤ واپس, اور جو تمہارے ساتھ آنا چاہے وادی نخلا بطن نخلا پہنچ کر یہ خط یعنی وہاں حالات جاننے اور تمہارے ساتھ یہ خط پڑھ رہے ہو, تو اب ساتھ میں جو آنا چاہے انہیں ساتھ لے جانا, جو نہیں آنا چاہے انہیں ساتھ مت لے جانا, کسی پر کوئی زبردستی نہیں ہے. جب انہوں نے پڑھ کر سنا تو حضرت عبداللہ ابن جہش نے کہا سمع و طاعۃ, میں تو اطاعت کروں گا, میں نے تو اللہ کے رسول کے حکم کو سنا بھی اور مانا بھی, میں تو جاؤں گا. وہ آٹھوں آٹھ نے کہا بھائی ہم بھی چلیں گے, ہم بھی کوئی رکنے والے نہیں ہیں, ہم بھی چلیں گے. اب یہ جو ہے چلے آٹھوں آٹھ. اب راستے میں یعنی کہ راستے میں حضرت سعد ابن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت عتبہ ابن غزوان رضی اللہ تعالیٰ عنہ, یہ دونوں صحابی ایک اونٹ پر باری باری سوار ہو رہے تھے, ایک اونٹ پر باری باری, یعنی کبھی سعد ابن ابی وقاص کبھی عتبہ ابن غزوان, یہ دونوں. تو ان کا اونٹ جو ہے گم ہو گیا راستے میں, کہیں پر پڑاؤ کیا تھا رکے تھے اور اونٹ گم ہو گیا, اسے تلاش کرنے کے لیے یہ دونوں یہیں رک گئے. حضرت عبداللہ ابن جہش باقی چھ کو لے کر آگے بڑھے. جب آگے بڑھے تو ایک قافلہ یعنی کہ وہاں سے بطن نخلا میں جب پہنچے تو ایک قافلہ وہاں سے گزر رہا تھا, قریش کا قافلہ ملک شام سے تجارت کر کے واپس لوٹ رہا تھا, تو ساتھ میں مارے تجارت بھی تھا اور جو کچھ کما کر لائے تھے وہ بھی, اور وہاں سے جو کچھ خرید کر لائے تھے وہ ساری چیزیں یعنی کہ مال و دولت بھی موجود تھا. اور امر حضرمی یہ یعنی کہ ساتھ میں تھا, اور اس کے علاوہ بھی کچھ عبداللہ ابن نوفل, عثمان ابن نوفل اور یہ یعنی کچھ افراد ساتھ میں تھے. تو ایک اور تھے جو بعد میں مسلمان, تو ان یعنی کہ یہ لوگ لے کر جا رہے تھے, قافلے کو لے کر جا رہے تھے. تو حضرت عبداللہ ابن جہش نے جب انہیں دیکھا تو انہوں نے بھی دیکھا اور انہوں نے بھی دیکھا قافلے والوں کو. جب دیکھا تو حضرت عکاشا ابن محسن جو صحابہ اکرام میں تھے وہ یعنی کہ سر منڈائے ہوئے تھے, سر ٹکلا کیے ہوئے تھے, منڈائے ہوئے تھے, اور وہاں اکثر لوگ سر منڈاتے تھے حج یا عمرہ کرنے کے لیے. تو انہوں نے یہ سمجھا, یہ کفار نے یہ سمجھا کہ یہ تو یعنی عمرہ کے لیے جا رہے ہیں, کوئی ٹینشن لینے کی بات نہیں ہے, امن کی بات ہے, کوئی ٹینشن کی بات نہیں, عمرہ کرنے شاید جا رہے ہیں تو ان سے کوئی گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے. ادھر عبداللہ ابن جہش نے اپنے ساتھیوں سے مشورہ کیا کہ آج جو ہے جماعت الاخرا کی آخری تاریخ ہے, 30 تاریخ ہے, اور مغرب بعد سے رجب شروع ہو جائے گا جو ماہ حرام ہے, رجب شروع ہوگا اور پھر اس میں جنگ کرنا حرام ہو جائے گا, تو ہم کچھ کر نہیں پائیں گے, تو ہمیں چاہیے کہ آج ہی ابھی ان پر حملہ کر دیتے. تو کہا ٹھیک ہے, سب متفق ہوئے, سب نے حملہ کیا, امر حضرمی کو قتل کر دیا, اور عثمان ابن نوفل اور جو دوسرے تھے ان دونوں کو گرفتار کر لیا, اور عبداللہ ابن عثمان ابن نوفل اور ایک دوسرے جو بعد میں مسلمان ہو گئے انہیں گرفتار کیا, اور عبداللہ ابن نوفل جو ہے وہ بھاگ گیا, بچ نکلا. یہ دونوں کو گرفتار کیا, قیدی بنا لیا, سارا مال جو تھا وہ مال غنیمت میں سمیٹا اور لے کر چل دیے مدینہ منورہ کی جانب. انہیں پتہ نہیں تھا کہ یہ 29 کی یعنی 29 کا چاند ہو چکا ہے اور آج رجب کی پہلی تاریخ ہے,
یہ پتا نہیں تھا. اب جب مدینہ پہنچے ادھر کفار مکہ کو پتا چلا کہ عمرو بن حضرمی کو جو ہے قتل کر دیا, اور عمرو بن حضرمی کو قتل کرنے والے جو صحابی تھے ان کا نام حضرت واقد تھا, واقد نام تھا. تو کہتے ہیں کہ حضرت واقد نے جو ہے انہیں قتل کر دیا. یہ خبر پہنچی مکہ بھی خبر پہنچی, مدینہ میں بھی خبر پہنچی. یہ مال غنیمت لے کر پہنچے, سرکار نے مال غنیمت قبول کرنے سے بھی منع فرما دیا, دونوں قیدیوں کو بھی روک دیا. یہ ابھی تمہارے پاس رکھو, ہم اسے قبول نہیں کریں گے کہ یہ تو شہر حرام, پہلی رجب ہے, شہر حرام ہے, اور تم نے اس میں یعنی کہ جنگ کی اور یہ مال غنیمت حاصل کیا, تو یہ جائز نہیں ہے. اور اچھا ایک بات آپ کو بتاؤں کہ اللہ کفار مکہ جو تھے نا, کفار مکہ وہ بھی مسجد یعنی کہ ماہ حرام کا, جو حرام مہینے تھے ان کا اور مسجد حرام کا اتنا زیادہ احترام کرتے, تو ماہ حرام کا اتنا احترام کرتے کہ اس میں لڑائی جھگڑا جنگ وغیرہ نہیں کرتے تھے, بالکل بھی جنگ بندی کر, یہاں تک کہ یعنی خود کے باپ کا قاتل یا بھائی کا قاتل اگر سامنے سے آتا ہوا نظر آتا تو بھی وہ چپ چاپ نکل جاتے تھے, دیکھتے تھے کہ جا رہا ہے بن کیا کروں, ماہ حرام چڑھ رہا ہے, ابھی کچھ کر نہیں سکتا, موقع اچھا تھا کہ ہاتھ آیا تھا لیکن یہ ماہ حرام چڑھ رہا ہے کچھ نہیں کر, چپ چاپ نکل جاتے تھے, ماہ حرام کی اتنی تعظیم کرتے تھے. اور آج ہم مسلمانوں کا یہ حال ہے کہ ماہ حرام, ماہ حرام سے مراد یعنی بڑا متبرک مہینہ ماہ رمضان ہے نا, کہ جس میں ہمیں گناہوں سے بچنا چاہیے, نیکیوں کی طرف رغبت کرنی چاہیے, پھر بھی ہم گناہوں سے بچتے نہیں ہیں, ہم گناہوں میں ملوث رہتے ہیں, ہم گناہ پر گناہ کیے جاتے ہیں. حالانکہ ماہ رمضان میں تو اکثر گھروں میں جو ہے بہت سی پابندیاں آ جاتی ہیں کہ عام دنوں میں ٹی وی دیکھتے تھے, اب جو ہے ایک مہینے کے لیے ٹی وی بند, ایک مہینے کے لیے ٹی وی بند, ہاں صرف ایک مہینے کے لیے, پھر جیسے ہی عید کا چاند ادھر نظر آیا ادھر ٹی وی بھی چالو ہو گیا, ہاں, اور جو سیریلیں باقی تھیں وہ پھر شروع ہو جاتی ہے. بہرحال اور اسی طرح سے یعنی گناہ بہت سے کاموں سے رک بھی جاتے ہیں کہ بھائی نہیں یار رمضان چل رہا ہے, اب تھیٹر میں جا کر فلم نہیں دیکھنی ہے کہ رمضان چل رہا ہے, ہاں, لیکن جیسے ہی عید کا چاند ہوا کہ چلے, ہاں, عید میں جو ہے پہلا کام فلمیں دیکھنا. تو یعنی لیکن کچھ ایسے بھی ہوتے ہیں کہ رمضان میں رات میں بیٹھ کر جوا کھیل رہے ہوتے ہیں یا گپے آنکھ رہے ہوتے ہیں یا کچھ اس طرح کے گناہوں کے کام میں ملوث, تو ہمیں ماہ رمضان کی جو ہے ماہ رمضان کا احترام کرنا چاہیے. تو یہ بڑا احترام کرتے تھے. تو اب یہ جب خبر پہنچی سرکار کو بھی پتہ چلا کہ ماہ حرام میں یہ انہوں نے کام کیا, تو سرکار نے کہا اس سے میں بری ہوں, اب میں یہ قبول نہیں کرتا. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ آیت مبارکہ نازل فرمائی کہ یہ تم سے ماہ حرام میں جنگ کرنے کے تعلق سے پوچھتے ہیں کہ اس میں جنگ کرنا کیسا, قل کے تعلق فیہ کبیر, اے محبوب فرما دیجئے اس میں جنگ کرنا بہت بڑا گناہ ہے, بہت بڑا گناہ. لیکن آگے کیا فرمایا اللہ تبارک و تعالیٰ نے, انشاءاللہ آئندہ اتوار میں بیان کروں گا. واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین, السلام علیکم.